वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलाजा फरमाएं। दुनिया में पैदा होने वाली खुराक का 17% हिस्सा ज़ाया हो जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा का बयान। अक़वाम मुत्तहिदा के खुराक और ज़राअत से मुताल्लिक़ इदारे FAO ने खुराक के नुकसान और ज़िया को रोकने के लिए इक़दामात की अपील की है, जो इसके बकौल दुनिया भर में भूख और ग़िज़ाई क़िल्लत की एक बड़ी वजह है। इदारे के माहिरीन ने कहा है कि इस वक्त दुनिया भर के ममालिक लगभग 8 अरब लोगों के लिए काफ़ी खुराक पैदा कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद 80 करोड़ लोग अभी तक भूख का शिकार हैं और 2 अरब इंसानों को ग़िज़ाई क़िल्लत का सामना करना पड़ रहा है, जिससे सेहत के संगीन मसाइल जन्म ले सकते हैं। खुराक और ज़राअत के आलमी इदारे के माहिरीन का कहना है कि दुनिया भर में पैदा की जाने वाली खुराक का लगभग 1/3 या 1 अरब 30 करोड़ टन खुराक किसी के पेट में जाने के बजाय आखिरकार परचून मार्केट में पड़े पड़े सड़ जाती है या सारिफिन के कूड़े दानों में चली जाती है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक इस नुकसान का अंदाज़ा सालाना $1 ट्रिलियन है। खुराक और ग़िज़ाइयत के उमूर से मुताल्लिक़ FAO की डिप्टी डायरेक्टर नंसी अबोरोटो का कहना है कि खुराक के ज़िया के नतीजे में पानी, ज़मीन, तवानाई, मजदूरी और सरमाए समेत वो तमाम वसाइल ज़ाया हो जाते हैं जो उसे पैदा करने में सर्फ होते हैं। उनका कहना है कि अगर खुराक के ज़िया की रोकथाम के लिए इक़दाम न किए गए तो अक़वाम मुत्तहिदा 2030 तक भूख के खात्मे से मुताल्लिक़ देरपा तरक्की के अपने हदफ को कभी हासिल नहीं कर सकेगा। ग़िज़ाई क़िल्लत के बायस एक जानिब लाखों बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो जाते हैं और मौत के मुंह में चले जाते हैं, तो दूसरी तरफ हर 3 में से 1 बालिग शख्स मोटापे का शिकार है। वो कहती है कि ग़िज़ाइयत की कमियाबी का एक और सबब गैर सेहत बख्श खुराक और ज़रूरी विटामिन और मादनियात की ग़िज़ा में कमी है। सेहत बख्श खुराक की ज़्यादा कीमत होने के सबब दुनिया के हर बर्रे आज़म इलाक़े और ममालिक में लोगों की एक बड़ी तादाद इसे खरीदने की इस्तेताअत नहीं रखती और कोरोना वायरस की आलमी वबा के दौरान ये सूरत हाल मज़ीद संगीन हो गई है। सेहत बख्श खुराक के बगैर हम कभी भी भूख और ग़िज़ाइयत में कमी के मसले पर काबू नहीं पा सकते। खुराक और ज़राअत के आलमी इदारे की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि 2019 के दौरान दुनिया भर में पैदा होने वाली खुराक का 14% हिस्सा खेतों खलियानों से लेकर उसे फ़रोख्त के मराकिज़ तक पहुँचाने के अमल के दौरान ज़ाया हो गया था, जबकि इस आदाद और शुमार के मुताबिक दस्तयाब खुराक का अंदाज़न 17% ज़ाया हो गया। खुराक और ज़राअत के आलमी इदारे का कहना है कि दुनिया भर में हर साल जितनी खुराक ज़ाया होती है उसकी तैयारी के अमल में ग्रीन हाउस गैसों का इखराज दुनिया के मजमूई कार्बन गैसों की इखराज के 10% के मसावी है। इसमें सिर्फ खुराक ही ज़ाया नहीं होती बल्कि उसके पैदावारी अमल में इस्तेमाल होने वाला पानी, ज़मीन, ईंधन, इंसानी मेहनत और उस पर खर्च किया जाने वाला तमाम सरमाया भी रायगां चला जाता है। खुराक को ज़ाया होने से बचाकर हम न सिर्फ दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में भूख और ग़िज़ाइयत की क़िल्लत की सूरत हाल पर काबू पा सकते हैं, साथ ही सेहत बख्श खुराक तक रसाई भी हासिल कर सकते हैं। इस अमल का एक और खुशगवार पहलू है कि इससे हमारे माहौल में भी बेहतरी आएगी। FAO ने 29 सितंबर को खुराक के नुकसान और इसके ज़िया से मुताल्लिक़ आगाही का आलमी दिन करार दिया है। भारत में लोगों के बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपए कैसे पहुंच गए? भारतीय रियासत बिहार में पिछले चंद माह के दौरान मुतअद्दिद अफराद के बैंक अकाउंट्स में अचानक करोड़ों रुपए पहुंच गए। ये अफराद हैरान और परेशान हैं, जबकि बैंक हुकाम इसकी कोई वाज़ेह वजह बता नहीं पा रहे हैं। भारत में मुख्तलिफ हुकूमती फलाही स्कीमों से मुस्तफ़ीद होने वाले अफराद को इमदादी रकम बराह रास्त उनके बैंक खातों में मुंतकिल की जाती है।
ان میں کسانوں کے لیے کسان سمان یوجنا، فصل انشورنس اسکیم، سوشل سیکورٹی پینشن اسکیم، آفات امدادی رقم، طلبہ کے لیے اسکالرشپ وغیرہ کی رقم شامل ہے۔ اس وقت بھارت سرکار کی طرف سے مجموعی طور پر 311 اسکیموں کے تحت امدادی رقم ان سے مستفید ہونے والوں کے بینک کھاتوں میں براہ راست منتقل کی جاتی ہے۔ اسے DBT یا ڈائریکٹ بینیفٹ ٹرانسفر کہا جاتا ہے۔ جن لوگوں کو یہ رقم ملتی ہے وہ بالعموم وقت پر اس کے ملنے کا انتظار بھی کرتے رہتے ہیں۔ بینک اکاؤنٹ میں رقم منتقل ہونے کی اطلاع عام طور پر بینک SMS بھیج کر دیتا ہے یا پھر لوگ کسٹمر سروس سینٹر CSC پر جا کر اپنے بینک اکاؤنٹ کو اپ ڈیٹ بھی کراتے ہیں۔ حالیہ دنوں میں بالخصوص ریاست بہار کے کئی اضلاع میں متعدد افراد کو اپنے بینک اکاؤنٹس میں جب کروڑوں روپے منتقل ہونے کی اطلاع ملی تو وہ حیران ہونے کے ساتھ ہی خوش فہمی کا شکار بھی ہو گئے۔ انہوں نے سمجھا کہ حکومت نے شاید ان کی پریشانیوں کا خیال رکھتے ہوئے فراخ دلی سے کام لیا ہے اور برسوں بعد ان کی امیدیں بہرحال اب پوری ہو گئی ہیں۔ تاہم جب ایسے افراد نے بینک سے رجوع کیا تو ان کی امیدوں پر پانی پھر گیا اور بینک نے بھی تکنیکی خامیوں کا حوالہ دے کر اپنا دامن جھاڑ لیا۔ طلبہ کے بینک اکاؤنٹ میں 900 کروڑ روپے کٹیہار ضلع کے اعظم نگر بلاک کے پستیا گاؤں میں درجہ ششم کے 2 طالب علم اسیت کمار اور گرو چرن وشواس اپنی چند سو روپے کی اسکالرشپ کی رقم بینک میں پہنچنے کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ جب اپنا بینک اکاؤنٹ اپ ڈیٹ کرانے بینک پہنچے تو پتا چلا کہ ان کے کھاتے میں تو 900 کروڑ روپے پہلے سے ہی موجود ہیں۔ اس طرح کے تمام کیسز میں بینک حکام کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل بینکنگ سسٹم میں کوئی بڑی خامی ہے۔ گاؤں میں جو بینک ہیں ان سے کروڑوں روپے کا لین دین کبھی نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود ایسے اکاؤنٹ آپریٹ ہوتے رہے ہیں۔ اگر صورتحال یہی رہی تو آئندہ بہت مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ بینکنگ سسٹم تشویشناک ہے۔ اس خدشے سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ دیہی علاقوں کے لوگوں کے بینک کھاتوں کی آڑ میں بڑے سائبر جرائم کیے جا رہے ہوں۔ بھارت میں بڑے کرنسی نوٹوں پر پابندی کے دوران ایسے بینک کھاتوں کا جس بڑے پیمانے پر غلط استعمال کیا گیا تھا اس سے ہر کوئی واقف ہے۔ تلنگانہ میں تائیوان کی سرمایہ کاری کو خصوصی ترجیح دی جائے گی، وزیر تارک راما راؤ کا بیان۔ تلنگانہ کے وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تارک راما راؤ نے کہا ہے کہ ریاست میں تائیوان سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ حکومت تائیوان کی سرمایہ کاری کو خصوصی ترجیح دی جائے گی۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ عمرے کی ادائیگی کے لیے مکہ مکرمہ آنے دنیا کے تمام ملکوں کے مسلمان منتظر ہیں۔ کورونا وبا کے بعد عمرہ و زیارت مدینہ و منورہ کے ضوابط میں تبدیلیاں لائی گئی ہیں۔ عازمین کے کورونا ویکسین سے متعلق نئی ہدایتیں جاری کی گئی ہیں جو اس طرح ہیں۔ سعودی عرب میں وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ عمرہ یا مسجد الحرام میں نماز کے لیے کورونا ویکسین کی پابندی ضروری ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے ویکسین لگوانے والوں کو 3 زمروں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے زمرے میں وہ لوگ آتے ہیں جنہوں نے ویکسین حاصل کر لی۔ توکلنا ایپ میں ان کا سٹیٹس 2 خوراک لگوانے والے محسن با جرعتین تحریر ہوتا ہے۔ دوسرے زمرے میں وہ لوگ آتے ہیں جنہوں نے ویکسین کی 1 خوراک حاصل کی ہوئی ہے اور اس پر 14 روز گزر چکے ہوتے ہیں۔ ان کی بابت توکلنا ایپ میں محسن بالجرعہ الاولی پہلی خوراک لگوانے والا لکھا ہوتا ہے۔ تیسرے زمرے میں وہ لوگ آتے ہیں جو وائرس میں مبتلا ہونے کے بعد اس سے صحت یاب ہو چکے ہوتے ہیں۔ توکلنا ایپ میں ان کی صحت ریکارڈ محسن متعافی وائرس سے صحت یاب اور محفوظ تحریر ہوتا ہے۔ تیسرے زمرے میں آنے والے افراد کو عمرہ اجازت نامہ جاری ہو سکتا ہے۔ ان تینوں زمروں میں شامل افراد عمرہ یا مسجد الحرام میں نماز کا اجازت نامہ حاصل کر سکتے ہیں۔
وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ 12 برس سے 18 برس تک کے داخلی زائرین بھی عمرہ اور مسجد الحرام میں نماز کے مجاز ہوں گے، بشرط ہے کہ اس زمرے میں شامل افراد ویکسین کی دونوں خوراکیں لے چکے ہوں۔ وزارت حج و عمرہ نے بیان میں کہا کہ ان تمام زمروں میں شامل افراد کو ایک بار عمرے کے بعد دوسری بار عمرے کا اجازت نامہ 15 دن کے بعد ہی ملے گا۔ نئے عمرے کی بکنگ 15 روز میعاد ختم ہونے کے بعد ہی کرائی جا سکتی ہے۔